आवाजें देते रहे। ओ पाकिस्तान में सुना है गुजरों का वैर बड़ा मशहूर है, ओए कोई आओ इधर भी। 77 साल आवाजें देते रहे। ओ सुना है जट का गंडासा बड़ा तगड़ा है पाकिस्तान में, ओ को जट हमारे लिए भी गंडासा लेके आओ। कोई गया? वो आवाजें देते रहे। सुना मैर बड़े खड़ाक करता है, कोई मैर आके इधर भी तो खड़ाक करो। कोई करने गया? ये जब भी किया है हमने एक। और इकबाल दुहाइयां देता रहा। इकबाल कहता रहा, ओए हो हल्का यारा तो बरेशम की तरह, नर्म रज़्म हक को बातिल हो तो फौलाद है मोमिन। लेकिन दुख की बात है हजरत, हम हो गए उल्ट। कैसी दलील? कल हजरत मैं को क्लिप देख रहा था, को बच्ची थी, को 5 साल से ऊपर नहीं, वो बच्ची, और सहयूनी टैंक आ रहा है हजरत, और वो बच्ची ने क्या किया हजरत, उसने जमीन से ना छोटा सा वट्टा उठा के ना, तो उसने हजरत टैंक को मारा। वो बच्ची इतनी छोटी थी कि हजरत उसका मारा हुआ वट्टा 1.5 या 2 फुट से आगे जा सका नहीं। उसका पत्थर टैंक को लगना तो दूर, टैंक के करीब भी नहीं गिरा जाके, उसके अपने करीब गिरा, लेकिन उसने पत्थर उठा के मारा। मैंने मोबाइल बंद करके कहा, मैंने कहा मौलवी सुलेमान, जितनी मुस्लिम उम्मा है, जितने मुस्लिम मुमालिक हैं, और जितने मुस्लिम मुमालिक के पास अफवाज है, और सारी एक पासे है कुड़ी दा वट्टा, एक पासे हजरत ये कुड़ी दा वट्टा। जितनी मुस्लिम उम्मा है, जितने मुस्लिम मुमालिक हैं, जितनी उनकी अफवाज है, जितना उनके पास असला है, जितनी उनके पास टेक्नोलॉजी है, सारी एक पासे एक कुड़ी दा वट्टा, एक पासे असी सारे रह गए कुड़ी दा वट्टा बाजी। मैं आपको पता है फलस्तीन का मसला चल रहा है, मैं जुम्मे में भी कह रहा था, मैं कह रहा था यार जिन्होंने दिलों में सकियां भरावां लिए प्यार कोई नहीं रहा, सकियां भैणां नहीं पैर नहीं रहा, तुम उन दिलों से फलस्तीन के लिए उम्मीद लगाए बैठे हो। झूठ बोलना हो तो जितना मर्जी, झूठ हजरत साहब बोलना हो तो जितना मर्जी बोलो, हकीकत ये है हमारी कि हम अपने सगे भाई को क्या कहते हैं कि ऐ मेरा, तो वो तो फलस्तीन वाले हैं 7,000 किलोमीटर दूर बैठे होंगे। झूठ बोलना हो, झूठ सिखाना हो, झूठ सुनाना हो तो जितना मर्जी सुना लो, लेकिन हकीकत ये है कि सगों के लिए भी दिलों में जगह, वो तो फिर 7,000 किलोमीटर दूर बैठे, वो तो फिर 7,000 किलोमीटर दूर है। ये बिल्कुल साफ कश्मीर है, मेरे सियालकोट से 50 किलोमीटर है, आज से 250 लगा, क्या नहीं हुआ। बाकी अगर तक मैं देखूं मेरे मुआशरे को, आप वन सवन्ने डायलॉग सुनेंगे, मेरे मुआशरे में हजरत गुज्जर का वैर भी है, मेरे मुआशरे में जट का गंडासा भी है, मेरे मुआशरे में हजरत महर का खड़ाक भी है, मेरे मुआशरे में बट बदमाश भी है। किधर है सारे के सारे हजरत? वैसे हजरत मेरे मुआशरे में जितने हजरत साहब डायलॉग सुन लो, लेकिन किधर है सारे? बड़े बड़े जवान हैं, बड़े बड़े डंड हैं, बड़ी बड़ी चौड़ी चौड़ी छातियां हैं, बंदूकें हैं, सारा कुछ है, कितने है सारा। लेकिन दुख की बात यह है कि ये है हमारे पास, लेकिन जब भी निकला है निकला अपनों के लिए। जट ने, गुज्जर ने भी जब भी वैर लिया है अपनों से लिया, जट ने भी जो गंडासा चलाया हजरत अपने हंधे चलाया, महर ने भी जो खड़ाक कीते ने अपने हंधे कीते ने, बट ने भी जो बदमाशी की ये की। 77 साल हजरत वो आवाजें देते रहे, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, आवाजें देते रहे। ओ पाकिस्तान में सुना है गुजरों का वैर बड़ा मशहूर है, ओए कोई आओ इधर भी। 77 साल आवाजें देते रहे। ओ सुना है जट का गंडासा बड़ा तगड़ा है पाकिस्तान में, ओ को जट हमारे लिए भी गंडासा लेके आओ। कोई गया? वो आवाजें देते रहे। सुना मैर बड़े खड़ाक करता है, कोई मैर आके इधर भी तो खड़ाक करो। कोई करने गया? ये जब भी किया है हमने एक। और इकबाल दुहाइयां देता रहा। इकबाल कहता रहा, ओए हो हल्का यारा तो बरेशम की तरह, नर्म रज़्म हक को बातिल हो तो फौलाद है मोमिन। लेकिन दुख की बात है हजरत, हम हो गए उल्ट, असी एक दूसरे ਲਈ फौलाद हो गए, और जिन्हां ਲਈ फौलाद होना सी उन्हां ਲਈ 77 साल हजरत साहब, उन्होंने भी अखां खुल गई ने, उन्होंने भी पता है ना दिलों में तेल
उन्होंने भी नारा मारना छोड़ दिया। वो भी नहीं कहते कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, अब वो भी कहते हैं कश्मीर बनेगा, क्योंकि 77 साल हजरत उन्होंने हमारा। तो मैं अक्सर कहता हूँ हजरत जी शोला बयानी दिखानी हो तो जितनी मर्जी दिखा लो, बाकी हकीकत ये है वो मुझसे 50 किलोमीटर और आपसे 250 किलोमीटर थे, लेकिन कोई गया। लेकिन साहब उनकी जरूरत को भी सलाम है। मैं तो वैसे क्लिप आगे गुजार देता हूँ, नहीं देखे जाते, लेकिन अगर कोई देख लें तो रोना भी आता है और फिर उनकी दलेरी पर रश्क भी आता है। कैसी दलेरी! कल हजरत मैं को क्लिप देख रहा था, को बच्ची थी, को 5 साल से ऊपर नहीं वो बच्ची, और सहयूनी टैंक आ रहा है हजरत, और वो बच्ची ने क्या किया हजरत, उसने जमीन से ना छोटा सा वट्टा उठा के ना तो उसने हजरत टैंक को मारा। वो बच्ची इतनी छोटी थी कि हजरत उसका मारा हुआ वट्टा 1.5 या 2 फुट से आगे जा सका नहीं। उसका पत्थर टैंक को लगना तो दूर, टैंक के करीब भी नहीं गिरा जाके, उसके अपने करीब गिरा, लेकिन उसने पत्थर उठा के मारा। मैंने मोबाइल बंद करके कहा, मैंने कहा मौलवी सुलेमान, जितनी मुस्लिम उम्मा है, जितने मुस्लिम मुमालिक हैं और जितने मुस्लिम मुमालिक के पास अफवाज है, और सारी एक पासे है कुड़ी दा वट्टा, एक पासे हजरत ये कुड़ी दा वट्टा। जितनी मुस्लिम उम्मा है, जितने मुस्लिम मुमालिक है, जितनी उनकी अफवाज है, जितना उनके पास असला है, जितनी उनके पास टेक्नोलॉजी है, सारी एक पासे है कुड़ी दा वट्टा, एक पासे असी सारे रह गए कुड़ी दा वट्टा बाजी। अखीर दलेरी है कोई नहीं हजरत साहब, ये नहीं सरेंडर कर दिया, नीचे लेट गए क्या पढ़ो अक्सा साड़ी जान छो, बल्कि डटे खड़े हैं और दावा है जब तक एक फलस्तीनी भी जिंदा है किसी सहयूनी को मस्जिद अक्सा पे काबिज होने देंगे। और पुत्र बाकी आपके लिए और अपने लिए कहूंगा, हम अल्लाह के भी मुजरिम हैं, हम रसूल पाक के भी मुजरिम हैं, हम मस्जिद अक्सा के भी मुजरिम हैं। क्योंकि जो जो आपके और मेरे दिलों की कंडीशन है हम सबको पता है, लेकिन दुख ये है कि साहब तैयारी कोई नहीं की है। अल्लाह हुजूर ने एक चीज़ हमें पहले बताई थी, लेकिन हमने तैयारी की। हुजूर ने पहले बताया था ये वक्त आएगा, तुम्हारा हाल उस खाने की तरह हो जाएगा कि खाना थोड़ा होगा, खाने वाले वो दावत देंगे, आओ तुसी भी खाओ, आओ तुसी भी खाओ, आओ तुसी भी। हुजूर ने पहले बताया। सहाबा ने अर्ज़ की, मफ़हूम है अल्लाह के रसूल, ये सी थोड़े होंगे? फरमाया बहुत ज़्यादा। तुर्की, मलेशिया, इंडोनेशिया, जकार्ता, बांग्लादेश, अफगानिस्तान, तुर्की, ईरान, सऊदीया, यमन, शाम, मिस्र, लबनान, ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, तुर्कमानिस्तान, सबके पास अफवाज है। अर्ज़ की अल्लाह के रसूल हम थोड़े होंगे? फरमाया तुम बहुत ज़्यादा हो। अर्ज़ की अल्लाह के रसूल फिर ये कैसे होगा? फरमाया तुम्हारे दिलों में एक बीमारी आ जाएगी जिसका नाम है वहन। हुजूर ने पहले बताया था। साड़ी ड्यूटी सी कि हज़रत असी सारे रल के कोशिश करते कि कम अज़ कम साढ़े दौर में इन्हां दे दिलों च वहन बीमारी आंदी। लेकिन साहब मैं दुख से कहने लगा हूँ, वो गल्लां जड़ियां वड्डियां ने मुका छड़ियां, वो फैसले जड़े वड्डियां ने कर छड़े, असी वहन का इलाज करने के बजाय आपस में लड़ पे और एक घंटा बहस एदे ते हो रही है कि अहले बैत अतहार ना रदी अल्लाह अन्हु लाना है कि अलैहिस्सलाम लाना। एक घंटा हज़रत इमाम अबू तालिब ते दलाइल हो रहे हैं साहब, और दूसरी तरफ हूँ असी कुछ भी आपस में साहब मसले खोले। 1400 साल गुजर गए। हमारी तहकीक ये है कि रब्बे जल्दी नमाज दी दुआ चल रहा है क्लिप हजरत। 1400 साल गुजर गए, हमने इतना ही काम किया है कि 3 रकत वितर एक सलाम नाल पढ़ना ठीक। हमने उम्मत भाई एहसान किया। हजरत साहब कभी नीचे कमेंट्स पढ़े, लोग रो रहे और मौलवियों सानू दस चढ़ो ठीक की है तो गलत की है। हम सिर्फ हजरत चंद व्यूज लेने के लिए, सिर्फ थोड़ी सी मशहूरी के लिए बेड़ा गर्क कर रहे हैं। उम्मत परेशान है, उम्मत शशोपन का शिकार है। करना की है तो की नहीं करना। हर एक के पास हदीस है, हर एक हदीस सुना रहा है कि असी सिर्फ हजरत उम्मत वास्ते, सानू सारे पता है हजरत 3 भी तरह का की हुक्म है। रब्बे जल नहीं फर्क ही नहीं हुआ। और
फिर जो है हजरत वो हमारे सामने। और हजरत साहब इससे भी आगे होना, किताबें खोलते कोई नहीं हजरत। आले सुन्नत के स्टेजों को तो वैसे शेर व शायरी से फुर्सत कोई नहीं है हजरत साहब। शेर व शायरी से शुरू होते हैं, शेर व शायरी पे खत्म हो जाता है। किताबें खोले, किताबें जान निकालती। हजरत साहब मेरे समेत देवबंद, वहाबी, शिया जितने भी हैं, अब सारे इंतजार किसका कर रहे हैं? इमामे महदी। लेकिन हजरत साहब इंतजार हो रहा है, तैयारी फिर करवाई जा रही, ज़हन बनाया जा रहा। इसलिए किताबों में लिखा है जब इमाम महदी आएंगे, हजरत साहब 6 लाख सिर्फ पाकिस्तान की आर्मी है। पुलिस वाले कितने हैं मुझे नहीं पता, रेंजर वाले कितने हैं मुझे नहीं पता, मेरी ISI अल्लाह सलामत रखे कितने हैं मुझे नहीं पता। 2.5 अरब मुसलमान हैं हम। इमाम महदी 2027 में आएंगे तो ये 2.5 अरब कहाँ तक पहुंच चुका होगा मुझे नहीं पता। अगर 30 में आएंगे ये 2.5 अरब कहाँ तक पहुंच चुका होगा मुझे नहीं पता। अगर 35 में आएंगे ये 2.5 अरब 5 अरब हो चुका होगा, 6 अरब हो चुका होगा मुझे नहीं पता। हजरत साहब अरब जितने मर्जी बढ़ते जाएं, लेकिन जड़ी किताब दूसरे पासे लिखी है तादाद ओ बदनी नहीं। लिखा है जब इमाम महदी तशरीफ लाएंगे आपकी फौज की तादाद सिर्फ 12,000 होगी। फौज की तादाद कितनी होगी जी? सिर्फ 12,000 बंदे इमाम महदी के दस्ते मुबारक पे बैत। बाकी क्यों बता रहे? क्योंकि वो बैत लंगर पे होगी, 2 चीज़ों पे होगी, या मारना है तो या मर जाना। इमाम महदी आके ये नहीं कहेंगे भाई मैं गड्डी कराई है, पहले दाता साहब सलाम करना है, फिर बुल्ले शाह साहब जावांगे, सीधा पाक पतन शरीफ, सीधा शोरकोट, सीधा कलंदर साहब, सखी सरवर, गुर्रा शरीफ, इमाम बरी, आखिरी सलाम जाके करांगे मियाँ मोहम्मद बख्श साहब कर, तो फिर तुसी अपने घर ते असी बैत होगी या मारना है या मर। लिखा है सिर्फ 12,000 बंदे इमाम महदी की बैत है। क्योंकि है सब कुछ लेकिन तैयारी, ज़हन साजी। और लिखा है वो जो 12,000 होंगे वो उस वक़्त के खासुल खास होंगे। और फिर जो आगे लिखा है जो बाकी 2.5 अरब में से 12,000 निकाल के बचेंगे वो सारे के सारे कट होंगे। क्योंकि हजरत फंस गई ना उम्मत हजरत साहब लंगर, उम्मत लंगर में अल्लाह उम्मत लंगर वाली नहीं। अम्मा आयशा से लिखा रही सवाल हुआ अम्मा पाक रसूल पाक अलैहिस्सलाम के सोने घर की सोनी सी बात सुनाई। ये सोना मैंने मफहूम हदीस मनोअन अम्मा पाक फरमाती हैं सुन फिर वो सोने घर दी सोनी घर। फरमाया 3 चांद गुजर जाते थे अल्लाह के रसूल के घर में चूल्हा जलता। सैयदा कायनात फरमाती है मैंने 4 रोटियां बनाई। कितनी रोटियां नहीं? और ये तो सैयदा ने बताया नहीं कि ये 4 रोटियां भी कितने माह के बाद बनी थी। ये सैयदा पाक ने तो ये 4 रोटियां कितने हैं मां? 4 रोटी ऐसे एक बंदा 4 खांदा है। वो सोने कर ली किनियां बनियां? 4। एक अली पाक, एक हसन पाक, एक हुसैन पाक, वो चौथी सैयदा पाक। फरमाती अली पाक ने भी खा ली, हसन पाक ने भी खा ली, हुसैन पाक ने भी खा ली। जब खा के चले गए तशरीफ ले गए तो मैं अपनी रोटी खाने बैठी तो दिल में ख्याल आ गया फातिमा तू तो रोटी खाने बैठ गई, पता नहीं अल्लाह के महबूब ने भी रोटी खाई है कि नहीं खाई है। यदि अपनी रोटी का अदा किया, थोड़ा सा सालन रखा ले कि अल्लाह के रसूल की बारगाह वो महबूब जो मदीना बैठ के खबरें अर्शों की दिया कर। ऐसा कोई महबूब होगा न कहीं है, बैठा है चटाई पे मगर अर्श नशी है। वमा हुआ अलल गैबि बिज़नी, सब पता है। फिर भी पूछा फातिमा ये क्या? अरे कि सोने महबूब 4 रोटियां बनाई, हसन अली पाक, हसन पाक, हुसैन पाक, चौथी मेरी। तिन्ना ने अपनी अपनी खा ली, मैं खान बैठी, दिल से ख्याल आ गया पता नहीं अल्लाह के रसूल ने भी रोटी खाई है कि नहीं। अपनी रोटी का आधा लेके हाजिर हुई हूँ, कबूल फरमा दे। लिखा सोने महबूब की मुबारक अखियों में आंसू आ गए। फरमाया फातिमा कितने दिन गुजर गए तेरे बाबा के पेट में, कोई लुकमा भी नहीं गया। उम्मत लंगर वाली, लेकिन लंगर वाली बन गई। लेकिन ऐसा दूसरी तरफ लिखा है कि जब रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने पर्दा फरमाया तो आपके अपने घर में आपकी ज़ाती रखी हुई तलवारों की तादाद थी फौरों। कितनी तलवारें जी? ये लंगर 3 महीने तलवारा किनिया? मैं कोई इतराज़ नहीं करने लगा, लेकिन सोचता हूँ यार हुजूर को इतनी पसंद थी तलवार।
ایک نہیں، دو نہیں، تین نہیں، چار نہیں، پانچ نہیں، 6 7 8 9 10 11 12 3 مہینے لنگر پکا. کئی راتیں کاشانہ نبوت پہ ایسی بھی گزری کہ دیے میں ڈالنے کے لیے تیل بھی، لیکن تلواریں کتنی تھی. اور حضرت آج ہم تلواروں سے اتنا بھاگتے ہیں، آج ہم تلواروں کے نام سے اسٹیجوں والے ایسے ایسے کانپتے ہیں. ایک اتنا بڑا نام ہم نے اپنے اسٹیجوں سے صرف اس لیے نکال دیا کیونکہ جب اس کا ذکر کرنا پڑے گا ساتھ تلوار کا نام بھی لینا پڑے گا. اور نام کیا ہے؟ عبداللہ بن رواحہ. اگر میں ان بچوں سے پوچھوں پتر نبی علیہ السلام دے زمانے مبارک دے نات خانہ دا نام دسو، انہاں نوں ایک ہی دسیا سی، حسان بن. میرے سیالکوٹ میں بھی حسان بن ثابت نعت اکیڈمی ہے، لاہور میں بھی ہے، فیصل آباد میں بھی ہے، جڑاوالا میں بھی ہے، پنڈی میں بھی ہے، اسلام آباد میں بھی ہے، ملتان میں بھی ہے، قصور میں بھی ہے، کیونکہ بتایا ہی ہو گیا نا. لیکن جب میں کتابوں سے پوچھوں، اے کتابوں بتاؤ تو صحیح حضور کے زمانہ مبارک کا سب سے بڑا نعت خان کون ہے، تو پھر کتابیں چیخ چیخ کے کہتی ہیں سید الشعراء عبداللہ بن رواحہ. لیکن صرف تلوار والا ہونے دی وجہ نال کوئی نام ہی لیندا، کوئی تلوار بھی نام ہی لیندا، کوئی نام ہی کوئی. اگر سیدنا حسان بن ثابت پاک نے بڑا کچھ لکھا تو لکھا حضرت عبداللہ بن رواحہ نے بھی بڑا کچھ تھا، لیکن نہ لیندا. لنگر ہی لنگر رہ گیا تلوارا. میں حضرت ترکی گیا، میں تو توپ کا بھی نلین پاک کی زیارت کرنے گیا. آپ کو تو پتہ ہے نا حضرت جو مسئلہ چل رہا ہے، اب تو ویسے کسی چیز کا اعتبار نہیں رہا. یہاں تک اتنے حالات خراب ہیں کہ سب لاہور میں باقاعدہ لیبارٹری بنانی پڑی ہے کہ اگر آپ کے پاس کوئی تبرک موجود ہے تو آپ ادھر سے ٹیسٹ کروا سکتے ہیں. وہ آپ کو بتائیں گے کہ یہ کپڑا کتنے سال ہوا، کیونکہ چل رہا ہے نا. غلاف کعبہ بنانے والی فیکٹری پکڑی گئی، چل رہا ہے. میں خود حضرت ایک جگہ گیا، میں تقریر کر کے نکلنے لگا، انہوں نے کہا جی ذرا تھوڑی دیر ٹھہر جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے پتہ نہیں بستر مبارک سی یا پاک شریف سی دی زیارت کروانی ہے. میں ظاہر نصیب اللہ حضرت یہ پاک تقریباً 3 ماہ سے میرے استعمال میں ہے. اور جدو حضرت انہوں نے نبی علیہ السلام دا مبارک بستر لے آ کے وہ میں پڑھایا نا، ٹھیک ہے حضرت جدو حضور دی گل آئے تو اسی اکھاں بند کر لینے، لیکن ایڈے بھی ہندے کوئی. حضرت صاحب میری پگ ایڈی پرانی نوی نہیں لگ رہی جنہ حضرت صاحب وہ بستر میں اتنے چھڈیا تو میں اسٹیج تو ایک کون بات ہے. فیس بک پہ حضرت سیدہ کائنات کی کتنی دیر سلائی مشین چلتی رہی، اور پتہ نہیں آپ کے علم میں ہے کہ نہیں، وہ 2.5 کروڑ لاہور میں ایک بندے نے خرید بھی نہیں ہے. حضرت صاحب ایسے کہڑا بات آیا، اسی معاف کیتا. مجھے ایک بندے کی کال آ گئی، اس نے کہا میرے پاس نبی علیہ السلام کا منہ مبارک ہے تو آپ خرید لیں. میں نے کہا جی کنے دے گا؟ انہوں نے کہا جی 2.5 لاکھ بیچ. تو میں یار حضور کا منہ مبارک بیچنا. انہوں نے کہا جی بس ذرا کوئی ضرورت پی گئی، اور میں چلے سامنے رکھ کے 2.5 مانگ لینے تو نہیں کہڑے پاسے پی گئے. اس لیے صاحب اب خود سمجھ نہیں آتی کس کس موضوع پہ بولیں اور کس کس موضوع کو ہم چھوڑ دیں. اس لیے اب ظاہر صاحب جو ان کے پاس پڑھا ہے ان کے پاس باقاعدہ سند موجود ہے، کس نے کس سے لیا، کس نے کس سے لیا، کس نے کس سے لیا، وہ سند مضبوط ہے حضرت. تو میں نے کہا چلو زیارت کرتے ہیں. میں حضرت جب گیا تو مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا کہ آگے جا کے توپ کاپی میں سب سے لاسٹ میں کمرہ ہے جہاں صحابہ علیہم الرضوان کی تلواریں پڑی ہوئی ہیں. ایسا پھر انہیں تلوار نہیں. آپ کو پتہ ہے میری گفتگو کا یہ موضوع ہوتا، میں تو صوفی بندہ لیکن ان حضرت مجدد پاک علی تار لگ گئی، لیکن برکت تلواراں دی. حضرت صاحب ہر تلوار دی اپنی نشق اور ہر تلوار کا اپنا مزہ. مجھے یاد تو نہیں رہی کہ میں نے پہلے موبائل نکالا اور میں تصویر کھینچنے لگا، پھر دل نہیں منیا. میں کیا مکڑا کرنا ہے، تصویراں گیلری سے آ جانی ہیں. اور ہے تصویر گیلری چ رکھن والی، بچوں کی بھی تصویر ہے، بچوں کی امی کی بھی ہے، ٹھیک ہے، اس میں یہ رکھنی. میں نے فون جیب میں ڈال لیا. اس میں اس تصویر کو قید کرنا چاہا لیکن کیونکہ یہ نہیں ٹھیک اس لیے میں قید کر سکا نہیں. بہرحال جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے حضرت ان تلواروں میں ایک تلوار تھی سیدنا جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ، اور ان تلواروں میں ایک تلوار تھی جناب سیدنا ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ. ان تلواروں میں ایک تلوار تھی جناب سیدنا سعد بن ابی وقاص. پھر باری آئی تلوار جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ. پھر تلوار آئی جناب سیدنا عمر فاروق رضی اللہ.
پھر تلوار آئی جناب سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ، اور پھر حضرت صاحب باری آئی تلوار میرے مولا مشکل کشا رضی اللہ تعالیٰ۔ امت کو تو پتہ ہے، امت کا تو ہم نے یہ ذہن بنا دیا کہ حضرت علی ملنگا دے تے ملنگ حضرت اللہ، حضرت ان ملنگوں کا کیا تعلق علی سے؟ اور یہ پھل پینے والے، یہ بے نماز، اللہ کے رسول پاک علی کی گود میں ہے، نماز کا وقت جا رہا ہے، پاک علی کی آنکھوں میں آنسو نکل آئے، اس سے زیادہ بھی کوئی قرب ہے؟ وہ یہ سارا دن میدانوں پہ بیٹھے رہتے، ان کا کیا تعلق علی سے؟ کیونکہ بتایا ہی نہیں گیا۔ پتر بچوں سن لو، علی پاک وہ ہے جن کے لیے کتابیں کہتی ہیں حضرت علی اس شخصیت کا نام ہے جب باری اللہ اور اللہ کے رسول کے دشمنوں کی آئی تو پھر علی نے اپنی تلوار سے 40,000 کافروں کو واصل جہنم کیا، 40,000 کافروں واصل جہنم کیا، اتنی چلی وہ تلوار حضرت۔ یہ ہے علی حضرت علی، یہ ہے 40,000۔ کون ہے بدر کا ہیرو؟ کون ہے احد کا ہیرو؟ کون ہے خیبر کا ہیرو؟ کون ہے خندق کا ہیرو؟ لیکن ایک فرق تھا حضرت، چلی اللہ تے اللہ دے رسول دے دشمناں تے اپنے تے، اور سب سے جو آخری تلوار تھی اور بات بھی ختم، جس نے مزہ پیک پہ پہنچا دیا، وہ تھی تلوار جناب سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ۔ میں نے تو وہاں کتاب صرف زیارت کی، لیکن حضرت صاحب جب کتاب پڑھی تو کتاب میں پھر ایک اور بات ہے، انہوں نے کہا مولوی سلیمان تو صرف ایک ہی آئے اور سن اس تلوار کا وزن 35 کلو سے، اور پھر حضرت صاحب دوسری بات لکھی ہے کہ میری حمزہ ایک تلوار سے نہیں بلکہ 2 تلواروں سے لڑا کرتے تھے، 70 کلو دے پتر تلوارہ دا نظر سے، وہ اتنے جڑے تھے رسول اللہ کے چچا جان، لکھا جب گھوڑے پر بیٹھتے تھے تو قدمین شریفین زمین کو لگا کرتے تھے، کیونکہ حضرت صاحب شہادت کی وجہ بھی یہی بنی تھی، کیونکہ آپ نے زرہ پہن رکھی تھی اور تلواریں 2 تھی اور چل رہے 32 کافروں کی گردنیں میدان احد میں تنے تنہا حضرت امیر حمزہ نے اڑائی ہے، اتنی چلی ہے کیونکہ دونوں چل رہی تھی، اور چلتے چلتے ذرا اپنی جگہ سے ہل گئی ہے۔ وہ حضرت واشی ظاہر ہے حضور نے معاف کیا، تو میں پھر کون ہوتا ہوں کوئی اس طرح کا کلام کرنے والا، حضور نے معاف کر دیا۔ یہ کیونکہ تاک میں تھے، حضرت امیر حمزہ گزرے، انہوں نے نشانہ لے کے وہ جو جگہ خالی ہوئی تھی وہاں نیزہ مارا، اور حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت۔ لیکن حضرت اپنے 2 تلواراں والے چاچے نال اتنا پیار سی، اتنا پیار۔ سب سے پہلا جنازہ امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنازہ ہو گیا، صحابہ جسد اطہر کو اٹھانے کے لیے حاضر، حضور کی آنکھوں سے آنکھ میں آنسو، فرمایا میرے چچا کو رہنے دو، ہاں اس طرح کرو، ایک ایک جنازہ لاتے جاؤ، جنازہ ہوتا جائے، اٹھاتے جاؤ، سب کا جنازہ ایک بار ہوا، حضرت امیر حمزہ کا 72 بار ہوا۔ اور اتنا پیار تھا اپنے 2 تلواروں والے چچا سے، جب حضور مدینہ طیبہ میں آئے بڑی شہادتیں ہوئی تھی، تو ہر گھر سے جتنی شریعت اجازت دیتی تھی رونے کی آوازیں آ رہی، حضور کو پھر چچا یاد آ گیا، فرمایا اور سارے رون لی کوئی نہ کوئی ہے، میرے چاچے نے رون لی کوئی بھی نہیں ہے۔ حضرت صاحب 80 تلوار والے سا، لیکن بن کیڑے گئے، بن سی کیڑے گئے، آج جہاں سے بات شروع کی پھر وہاں لنگر تو امت نکل سکی، سارا دن حضرت صاحب لوگ گزرا، کوئی وہ دلی وظیفہ پوچھتا، قسم چوک کے حضور بس جیسے بیٹھا تو ہی خوش آیا، حضرت صاحب روز بھی ایک نامہ شاید کہا کو پوچھ لے وہ دل کوئی ادھا راہ پوچھے، پھر باخری بات کر کے اس قدر ہم علم سے دور ہو گئے، اس قدر ہم قرآن سے دور ہیں، اس قدر ہم اپنے بڑوں کے طریقے سے دور جا چکے ہیں، پھر صرف یہ کہہ کہ اپنے دل کو تسلی دے لیتا ہوں مولوی سلیمان اور تو 20 سال چکالا پہ گئے، میرے دادا شیخ کم و بیش 100 سال کا دورانیہ جو آپ نے مسند پر بیٹھ کر گزارا، اگر تصدیق کرنی ہو سیالکوٹ میں کوئی جاننے والا ہو فون کر کے پوچھ لینا، یہاں ایک اللہ کے ولی عبدالحی ہوئے ہیں، پوچھ لیجئے گا، 100 سال حضرت صاحب 2013 میں وصال ہوا، ٹھیک ہے جی، طویل دورانیہ خطابت کا بھی تعلیم و تربیت کا بھی، 2009 میں چپ کر گئے، 9 10 11 12 چپ رہے، 13 میں وصال،
صاحب یہ چپ کر گئی، لیکن یہ چپ کرتا اکثر حضرت کی آنکھوں سے اتنے اتنے بڑے آنسو گرا کرتے تھے اور رو کے پنجابی میں فرمایا کرتے تھے 100 سال ہو گئے سان دکان پایا، 100 سال ہو گئے سان دکان پایا، لیکن جڑا سودا لے کے بیٹھے سان کدی کوئی منگن ہی نہیں آیا، جڑا سودا لے کے بیٹھے سان کدی کوئی منگن کسی نے دا رستہ ہی نہیں پوچھا، کدی کسی نے وہ نا ہی نہیں پوچھا، کدی کسی نے وہ محبت کا سوال۔ بڑا صاحب سنیے ذرا، حکم اب کتنا سخت لگ رہا ہے، اپنے کاغذات نے جو مرضی پہ اسی بنی کریے، تھی مجھے جو مرضی کہہ دیو، درویش خطیب کہہ چھوڑو، لیکن سنو ذرا آخری بات رسالہ قشیری، امام ابو القاسم قشیری رحمۃ اللہ، اب اس میں حضرت سیدنا ذوالنون مصری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا قول نقل کرتے ہیں اور فرماتے ہیں حضرت ذوالنون مصری سے سوال ہوا، حضور یہ کمینہ شخص کون ہے؟ اکثر ہم کہہ دیتے نا بڑا کمینہ آدمی، پوچھے گا حضور کمینہ شخص، آپ نے فرمایا میرے نزدیک کمینہ شخص وہ ہے جو نہ اللہ تک جانے کا راستہ جانتا ہے اور نہ ہی کسی سے پوچھتا ہے، جو نہ اللہ تک جانے کا راستہ جانتا ہے اور نہ ہی کسی سے اتنے ساما یاد ہے، لیکن وہ اس لیے میں بس اتنی گزارش کروں گا اللہ کی طرف آؤ، حضور کی محبت کی طرف آؤ اور اپنے اداروں سے پیار کرو، علم سے پیار کرو، اپنے اسٹیجوں پہ علم لے کے آؤ۔ آج میں نے جو جمعے میں بیان کیا حضرت آپ بھی رویا، لوگ بھی نہ روئے، یار اسی کیڑے پاسے پہ گئے، حضرت صاحب اسی انہوں نے اسٹیجاں تے سنا سنا کے کمزور شاعری پھڑا روڑ چھڑے سارے، یہاں تک حضرت اسٹیجوں پہ پڑھ دیا گیا ہے مینو روز حشر دا ڈر نہ، پڑھو جی میرے نال تسی، پڑھا گیا دبا دب پڑھا گیا، لیکن قرآن دیکھو تو قرآن کیا کہتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، ایمان والو اللہ سے، ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا اللہ، ایک آیت یہ کیا سناتے ہیں مینو روز حشر دا، لیکن قرآن پڑھوں تو قرآن کہتا ہے وما ادراک ما یوم الدین ثم ما ادراک ما یوم الدین۔ حضور نبی علیہ السلام کی داڑھی مبارک کالی شریف، جن سفید بال ہے، علماء بیٹھے ہوئے، صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کی سونے محبوب داڑھی ریش مبارک میں سفیدی آ گئی، حضور فرمانے لگے ابو بکر سورہ ہود نے مجھے بڑھیا کر چھڑے، سورہ ہود نے مینوں گل غلط نہیں، کچھ اور صورتوں کا بھی روایات میں نام ہے، لیکن سورہ فرمایا سورہ ہود نے مینوں، اور آپ کو سورہ ہود کے مضامین یاد ہے نا، لیکن اسی سورہ ہود چھڈی کی تیرا نو لا چھڑے، انہاں نوں وڑ دے چھڑیا شاعراں دے آتا، شاعراں نے راتوں تک بھی انہاں نوں آکھیا، انہاں نے آکھیا جہنم میں کیا میرا سایہ بھی نہ جائے گا، بلکہ اتنے پہ بات ہوئے کہ یہاں تک بھی کہہ دیا کہ مجھے دیکھ کے جہنم کو بھی آ جائے گا پسینہ، اتنے پہ بات ہو گئے۔ امام حسن بصری کوئی ایک حوالہ نہیں حضرت کا، ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گود میں کھیلے، حضور کے مبارک پیالے سے پانی پیا، 40 بدری صحابہ کو دیکھا، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے خلافت میں ولادت ہوئی، ڈائریکٹ حضرت علی کے مرید ہیں، امام حسن مجتبیٰ سے فیض پایا۔ میں آج پڑھ رہا تھا حضرت، ایک روایت ہے ایک مسلمان ایسا ہوگا کہ ڈائریکٹ جنت میں نہیں جائے گا، جہنم جائے گا، وہ لکھا ہے 1000 سال کے بعد اس کو جہنم سے نکال کے جنت میں بھیجا جائے گا۔ امام حسن بصری در سے حدیث دے رہے تھے حضرت، یہ حدیث پاک آ گئی کہ ایک مسلمان ایسا ہوگا کہ ڈائریکٹ جنت میں جہنم میں جائے گا، 1000 سال تک جہنم میں جلے گا، پھر اس کو امام حسن بصری رو پڑے، فرمانے لگے یار دعا کرو وہ میں ہی ہوں، کیونکہ جنت میں جانا تو یقینی ہے نا، میں کیونکہ جنت میں جانا تو پاویں 1000 سال سڑنا ہے، لیکن جنت میں جانا تو یقینی ہے نا، پکی بات ہے، حضور کہہ رہے ہیں 1000 سال بعد جنت ضرور ہے، دعا کرو میں ہی ہو جاؤں، کیونکہ جنت میں جانا کہیں یہ نہ ہو حسن بصری کا خاتمہ ایمان پہ نہ ہو اور حسن بصری ہمیشہ کے لیے شاعرہ نے حضرت صاحب سارا کچھ کھولے، شاعرہ نے حضرت صاحب کو سارا کچھ
پھر پیر کو پڑھا، پھر آگے میں نے مرید کو پڑھا، مرید نے اور جان نکالی، حبیب اجمیر رحمۃ اللہ۔ آپ درس حدیث دے رہے تھے، حدیث پاک آگے حضور نبی علیہ السلام نے فرمایا جس کا خاتمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پہ ہوگا وہ جنت میں ضرور جائے، وہ جنت میں رو پڑے اور فرمانے لگے وہ یار جڑے تسی جانے بیٹھے ہو کوئی گارنٹی دیتا ہے کہ حبیب دا خاتمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ تے ہوئے؟ میں اس دن ایک پروگرام سی تو شہزادیاں دا ذکر آیا، حسن پاک حسین پاک ذکر کربلا آیا، تو میں صاحب کربلا تو ہوں فلسطین تے فلسطین تو مدینہ طیبہ، بڑا صاحب رونا ہے۔ میں کہ حضرت تانوں تکلیف ہے نہیں ہے، مینوں ہے نہیں ہے، لیکن اس ٹائم حضور دا قلب مبارک اس قدر تکلیف جو ہے حضرت صاحب تھوڑی ہے شہادت تھوڑی یہ صاحب رو رو کے مسجد اقصی نے حضور کو آدھا نہیں ماری ہونی، وہ تو چلو شاعر نے کیا سی ایت کی مسجد اقصی نے بھی عرض کی تھی اور ایک بار اور بھی طیبہ سے فلسطین میں آ۔ حضور دیکھو اپنی امت اپنے فلسطینی ادا دیکھو، ایک بار اور بھی طیبہ سے فلسطین میں آ کہ راستہ دیکھتی ہے مسجد اقصی، کہ صاحب انہیں رو رو کے حضرت عمر نو وعدہ نہیں ماری ہونی، کہ انہیں رو رو کے صلاح الدین ایوبی نو وعدہ نہیں ماری ہونی، لیکن صاحب گل پھر ہوئے کم دی لوڑ ہے۔ صاحب امت کا آپ کو حال بتاؤ کتنے حالات خراب نے، لیکن امت دعاواں کی کر رہی ہے یا اللہ کوئی صلاح الدین ایوبی کتوں بھیج، اگے کتوں آیا ساڑھے جو سی اللہ صاحب دعا کی ہونی چاہیے یا اللہ عید کی صلاح الدین ایوبی، عید کی طارق بن زیاد، عید کی نور الدین زنگی، محمد بن قاسم، عید کی ٹیپو سلطان، لیکن ساڈیاں محفلاں انہاں دے دل وچ حضرت صاحب ہے جوش پیدا، دعا کر رہے ہیں محمد بن قاسم بھیج، صلاح الدین ایوبی بھیج، طارق بن زیاد بھیج، نور الدین زنگی بھیج، محمد بن قاسم بھیج، ٹیپو سلطان۔ اللہ ہونا کی چاہیے سی ایت کی اللہ ساڑھے سارے دے حال تے رحم فرمائے، وما علینا الا البلاغ المبین۔ سلام پڑھ